والصلاة على من اختص بالخلق العظيم فتفسير الصلاة واضح وقوله على من اختص كناية عن محمد صلى الله عليه وسلم تنبيها على أن كونه مختصا بالخلق العظيم مما تقرر في الأذهان حتى لا ينتقل الذهن من هذا الوصف إلى غيره عليه السلام. والصلاة على من اختص بالخلق العظيم, اور رحمت نازل ہو اس ذات پر, اختص بالخلق العظیم جو مختص ہے خلق عظیم کے ساتھ, بھائی جو مختص ہے خلق عظیم. فتفسیر الصلاۃ واضح, آگے شرح شروع ہو رہی ہے. اس شرح کے اندر تین باتیں مصنف بیان کریں گے بھائی. ایک تو یہ کہ من اختص بالخلق العظیم, اس سے کون مراد ہیں, اس سے کون مراد ہیں یہ بتلائیں گے. دوسری بات خلق عظیم کا معنی بیان کریں گے, اور تیسری بات خلق عظیم کی مراد بیان کریں گے کہ اس سے مراد کیا ہے بھائی. کتنی باتیں بیان ہوں گی؟ تین باتیں. سب سے پہلے کہ من اختص بالخلق العظیم, اس سے کون مراد ہیں, اور پھر اس کے بعد خلق عظیم کا معنی بیان ہوگا, اور پھر اس کے بعد خلق عظیم کی مراد متعین کریں گے کہ اس سے کیا مراد ہے. تو چنانچہ کہتے ہیں بھائی فتفسیر الصلاۃ واضح, صلاۃ کی تفسیر واضح ہے, اس کی تفسیر کرنے کی حاجت نہیں بھائی. وقوله, تو اور کتابوں میں آپ کو وہ تفصیل مل جائے گی. وقوله على من اختص کناية عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ کہتے ہیں ماتین کا قول على من اختص, یہ کنایہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, یہ کنایہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. کنایہ کہتے ہیں بھائی ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. کنایہ کسے کہتے ہیں؟ ملزوم بول کر لازم کا ارادہ کرنا. اس کی آسان مثال جیسے زید کا مثلا قد لمبا ہے, تو ایک ہے آپ صراحتن کہہ دیں زید لمبے قد والا ہے, یہ تو آپ نے تصریح کر دی, صراحتن کیا کہہ دیا زید, اور ایک ہے کہ یہی معنی ادا کریں کنایہ کے رنگ میں, آپ یوں کہیں زید لمبی قمیص والا ہے. جب قمیص لمبی ہے تو اس کے ساتھ لازم ہے کہ معلوم ہو اس کا قد بھی لمبا, جی تو یہ کنایہ کہلاتا ہے. تو آپ نے کیا کہا؟ زید لمبی قمیص والا ہے, اور آپ کی مراد کیا ہے؟ ہاں یہ بتلانا مقصد نہیں ہے کہ قمیص لمبی ہے, اگر یہ بتلانا مقصد ہوا پھر تو کنایہ نہ رہا. تو یہ معنی بھی آپ لے سکتے ہیں کہ لمبی قمیص والا ہے, آپ کا ارادہ ہی یہ ہے بتلانے کا مقصد ہی ہے, لیکن اگر آپ کا ارادہ کہا آپ نے کہ زید لمبی قمیص والا ہے اور ارادہ کیا کیا لمبے قد والا, تو مذموم بول کر لازم, کیونکہ لمبی قمیص کے ساتھ لازم ہے اس کا قد بھی کیا ہوگا لمبا ہوگا جبھی اس کی قمیص لمبی ہے بھائی. تو یہ کنایہ کہلاتا ہے بھائی. تو یہاں پر بھی کہ کہتے ہیں من اختص, یہ کنایہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. وہ من اختص وہ ذات جو مختص ہے, جو مخصوص ہے بالخلق العظیم, کس کے ساتھ؟ خلق عظیم کے ساتھ. تو یہ کنایہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. سوال پیدا ہوا کہ جب یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کنایہ ہے
تو انہوں نے صراحتاً محمد لفظ ہی کو کیوں نہیں ذکر کر دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہی کو کیوں نہیں ذکر کیا، یہ من اختص بالخلق العظیم کے ساتھ کیوں ذکر کیا؟ کہتے ہیں تنبیہاً، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے کہ علی ان کونہ مختصا بالخلق العظیم، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق عظیم کے ساتھ مختص ہونا، مما یہ ان چیزوں میں سے ہے، تقرر فی الاذہان، جو بیٹھ چکی ہے، جم چکی ہے ذہنوں کے اندر، حتی لا ينتقل الذہن من هذا الوصف الى غیره علیہ السلام، یہاں تک کہ ذہن منتقل نہیں ہوتا اس وصف سے علاوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، حضور کے علاوہ کسی اور کی طرف ذہن منتقل نہیں ہوتا. تو یہاں مصنف جو ہیں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ذکر نہیں کیا بلکہ کنایا کیا، اور کیا کنایا لے کر آئے؟ من اختص بالخلق العظیم لے کر آئے بھائی، تو یہ کنایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور یہ کنایا کیوں کیا؟ تاکہ اس بات پر تنبیہ ہو جائے کہ یہ خلق عظیم کے ساتھ مختص ہونا، یہ بات ذہنوں میں جم چکی ہے، ذہنوں میں بیٹھ چکی ہے، سب کے علم میں ہے کہ یہ خلق عظیم کے ساتھ مختص یہ کون سی ذات ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی ہے اور کوئی ذات نہیں ہے، لہذا یہ بولا جائے تو ذہن صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منتقل ہوتا ہے، ان کی ذات ذہن میں آتی ہے، کسی اور ذات کی طرف ذہن نہیں جاتا بھائی. تو چنانچہ وہ کنائے کے رنگ میں لے کر آئے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وصف کی طرف اشارہ ہو جائے، اگر نام لے آتے تو اس وصف کی طرف اشارہ نہ ہوتا. یوں ہوتا والصلاۃ علی محمد، رحمت ہو کس پر؟ محمد پر. لیکن خلق عظیم کے ساتھ آپ مختص ہیں یہ پتہ نہ چلتا، لیکن اب کنائے کے رنگ میں عبارت لے کر آئے تو اب یہ تو پتہ چل گیا رحمت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو، لیکن ساتھ یہ بھی علم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مختص ہے، کس کے ساتھ؟ خلق عظیم کے ساتھ. تو کہتے ہیں دوبارہ دیکھیے، وقوله علی من اختص کنایۃ عن محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ماتن کا قول علی من اختص یہ کنایا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، تنبیہاً اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، علی ان کونہ مختصا بالخلق العظیم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مختص ہونا خلق عظیم کے ساتھ، مما یہ ان چیزوں میں سے ہے، تقرر فی الاذہان جو بیٹھ چکی ہے، جو جم چکی ہے ذہنوں میں، حتی لا ينتقل الذہن من هذا الوصف الى غیره علیہ السلام، یہاں تک کہ منتقل نہیں ہوتا ذہن اس وصف سے الى غیره علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے علاوہ کی طرف، حضور کے علاوہ کی طرف ذہن منتقل نہیں ہوتا بلکہ حضور ہی کی طرف منتقل ہوتا ہے. والخلق هو ملکۃ یصدر عنها الافعال بسهولۃ، یہاں سے خلق کا معنی بیان کر رہے ہیں بھائی. بھائی یاد رکھیے، انسان کو جو وصف حاصل ہو وہ ابتداءً حال کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ حال کہلاتا ہے. حال مثلاً بھائی، آج آپ سبق پڑھتے ہیں اور سبق کو آپ نے اچھی طرح سمجھ لیا تو اب یہ سبق آپ کا حال بن گیا. آپ سے کوئی بھی اس مقام کی شرح پوچھے گا آپ نہایت آسانی سے کر دیں گے، کیونکہ یہ اس مقام کی شرح جو ہے وہ آپ کے ذہن میں بیٹھ چکی ہے. لیکن دو چار دن گزریں گے تو سب کچھ ذہن سے نکل جائے گا. لیکن اگر آپ نے اس مقام کا کئی مرتبہ تکرار کیا تو یہ بات، یہ شرح آپ کے ذہن میں پختہ ہو جائے گی. اب یہ ملکہ بن گیا آپ کا بھائی. اب آپ سے جب بھی کوئی اس کتاب کو اٹھا کر اس مقام کی شرح پوچھے گا آپ بسہولت اور آسانی کے ساتھ کر لیں گے بھائی. تو یہ ہے ملکہ بھائی.
کہ وہ وصف آپ کے ساتھ پختہ ہو جائے. تو ابتداءً جو وصف حاصل ہو وہ کیا کہلاتا ہے؟ حال. اور جو پختہ ہو جائے جو وصف وہ کیا کہلاتا ہے؟ ملکہ کہلاتا ہے. جیسے بھئی ہر چیز کے ماہرین ہوتے ہیں, تو جس چیز کا ماہر ہے اس کا اسے ملکہ حاصل ہے. ابتداء میں مثلا آپ تقریر کرتے ہیں, ایک آدھی آپ نے تقریر کا یاد کی اور تقریر کی بھئی, تو یہ آپ کو تقریر کا ملکہ نہیں ہے بلکہ یہ کیا ہے؟ حال ہے بھئی, وصف آپ کو حاصل ہوا تقریر کا, بیان کا. لیکن اگر آپ اسی میں محنت کرتے رہے تو تقریر اور بیان کرنا یہ آپ کا ملکہ بن جائے گا, آپ کو اس میں مہارت حاصل ہو جائے گی. پھر جس وقت جہاں بھی کوئی آپ سے کہے آپ کیا کر سکیں گے؟ بآسانی بیان کر سکیں گے, تقریر کر سکیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تو وہ وصف جو انسان کے ساتھ پختہ ہو جائے اور اس کی وجہ سے پھر وہ افعال, وہ والا فعل انسان سہولت سے اور آسانی سے سر انجام دے سکے, اس میں مہارت حاصل ہو جائے, اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ملکہ کہا جاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں, والخلق هو ملكۃ, وہ خلق جو ہے وہ ایسا ملکہ ہے, یصدر عنہ الافعال بسہولت, کے صادر ہوتے ہیں یعنی واقع ہوتے ہیں اس سے افعال آسانی کے ساتھ. وہ جن افعال کا ملکہ ہے وہ افعال بڑی آسانی اور سہولت سے واقع ہوتے ہیں اس سے. والخلق العظیم, جی یہ معنی بیان کر دیا. اب خلق عظیم کی سے کیا مراد ہے وہ بتلانے لگے ہیں. والخلق العظیم له على ما قالت عائشة رضی اللہ تعالی عنها هو القرآن. اور خلق عظیم له اي لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم, هذا ضمیر کس کو راجع ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور خلق عظیم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنا بر اس کے جو فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے, هو القرآن, وہ قرآن ہے بھائی. وہ کیا ہے؟ وہ قرآن ہے. بھائی اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور علیہ السلام کے خلق کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ وہ قرآن ہے. وہ کیا ہے؟ قرآن. تو خلق عظیم سے کیا مراد ہوا؟ قرآن. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ بھئی قرآن تو کلام اللہ ہے, اللہ کی صفت ہے, اللہ کی ذات کے ساتھ قائم ہے, تو حضور علیہ السلام کے ساتھ کے لیے ہونے کا کیا معنی؟ شارع بتلا رہے ہیں یعنی ان العمل بالقرآن کان جبلۃ له من غیر تکلفین, یعنی قرآن پر عمل جو ہے وہ مراد ہے. قرآن پر عمل, یعنی قرآن میں جو چیزیں بیان کی اور جن چیزوں کا حکم دیا اللہ تعالی نے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ سب چیزیں موجود تھیں, آپ ان سب پر جیسا جیسا اللہ کا حکم ہوتا بعین ہی اسی اللہ کے حکم پر چلا کرتے تھے. گویا قرآن کی ایک چلتی پھرتی تفسیر تھے بھائی. یعنی ان العمل بالقرآن کان جبلتا لہو, جبلتا جیم کے نیچے بھی کسرہ ہے, با کے نیچے بھی کسرہ بھائی, جبل اور لام مشدد ہے. جبلت کہتے ہیں بھائی فطرت کو سمجھ میں آیا بھائی؟ فطرت بھائی, بعض چیزیں اللہ نے پیدائشی کسی کے اندر رکھی ہوں وہ فطرت کہلاتی ہیں اس کی. مثلا بھائی دیکھیے پرندوں ہی کو دیکھ لیجئے, پرندے کیا کرتے ہیں؟ گھونسلہ بناتے ہیں. کیا یہ گھونسلہ بنانے کی کوئی تربیت کسی نے ان کو دی ہے؟ نہیں بھائی, وہ ان کی اللہ نے فطرت میں رکھ دیا ہے. جب انڈے دینے کا وقت آتا ہے وہ خود پرندہ گھونسلہ بنانا شروع کر دیتا ہے, اس کی فطرت میں اللہ نے رکھا ہے, کوئی اس کا استاد نہیں, کوئی سکھانے والا نہیں. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ ہے فطرت بھائی.
سمجھ میں؟ تو کہتے ہیں ان العمل بالقرآن کان جبلۃ لہ، کہ قرآن پر عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فطرت تھا، یعنی مزاج تھا. یہاں کیا معنی کر لیں؟ مزاج. حضور علیہ السلام کا مزاج تھا من غیر تکلف، بغیر کسی تکلف کے بھائی، بغیر کسی تکلف کے بھائی. حضور جب ایک چیز مزاج کا حصہ بن جائے تو اس پر عمل انسان کے لیے دشوار نہیں رہتا. اسی طرح قرآن پر عمل جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج بن چکا تھا بھائی، تو آپ بغیر تکلف کے اس پر کیا کرتے تھے؟ عمل کرتے تھے. وقیل، یہ ایک قول ذکر کر دیا کہ خلق عظیم سے کیا مراد ہے؟ قرآن، یعنی عمل بالقرآن بھائی. وقیل هو الجود بالکونین والتوجه الى خالقهما، اور کہا گیا ہے کہ خلق عظیم جو ہے وہ دونوں جہانوں کی سخاوت ہے. جود کہتے ہیں سخاوت کو، وہ سخاوت ہے بالکونین، دونوں جہانوں کی، یعنی دنیا اور آخرت کی. یہ خلق عظیم کا دوسرا معنی بیان کر رہے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے، دوسری مراد ذکر کر رہے ہیں. هو الجود بالکونین، وہ سخاوت کرنا ہے بالکونین، دونوں جہان کی، دونوں جہان میں. والتوجہ الی خالقہما، اور توجہ کرنا ہے دونوں جہان کے خالق کی طرف بھائی. تو حضور علیہ السلام مختص ہیں خلق عظیم کے ساتھ، یعنی وہ دونوں جہان میں سخاوت کرنے والے ہیں اور متوجہ رہنے والے ہیں کس کی طرف؟ خالق کی طرف گئی. تو حضور علیہ السلام کی ذات سخاوت کا سرچشمہ ہے. اس دنیا کے اندر بھی ان کی سخاوت، وہ سخاوت فرماتے رہے، اور ان کی سخاوت آج تک جاری ہے، اور آخرت میں بھی سخاوت فرمائیں گے. دنیا کے اندر مالی اعتبار سے بھی سخاوت فرماتے تھے، خود بھوکے رہتے تھے، جو کچھ ہوتا دوسروں کو کھلا دیتے تھے، مال غنیمت آتا تھا تو سارا وہیں پر تقسیم فرما دیتے مسلمانوں غربا کے اندر، اور گھر کے اندر کوئی درہم وغیرہ باقی رہ جاتے رات تک تو آپ کو نیند نہیں آتی تھی، آپ کی سخاوت کا یہ حال تھا بھائی. اور اس کے ساتھ ساتھ وعظ و ارشاد اور دعوت وغیرہ کی صورت میں بھی آپ اپنے خزانے لٹاتے رہے اور اللہ کے احکام پہنچاتے رہے. اور یقیناً یہ بہت بڑے خزانے ہیں کہ جن کی وجہ سے، جن پر عمل کر کے انسان جنت کو حاصل کرتا ہے اور اللہ کے انعامات کا مستحق بن جاتا ہے. تو دنیا کے اندر بھی آپ خزانے لٹاتے رہے، مالی اعتبار سے بھی، اور وعظ و ارشاد کی صورت میں بھی خزانے لٹاتے رہے، اور آخرت کے اندر بھی آپ کی سخاوت جاری ہوگی. آپ مسلمانوں کو آب کوثر پلائیں گے اور مسلمانوں کی شفاعت فرمائیں گے اور انہیں اپنے ساتھ جنت میں لے کر جائیں گے. اللہ تعالی ہمیں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور حوض کوثر سے پانی کا پینا نصیب فرمائے بھائی. وتوجہ الی خالقہما، وقیل هو الجود بالکونین، دونوں جہان کی سخاوت، یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں وسط تھا. وتوجہ الی خالقہما، اور دونوں جہان کے خالق کی طرف متوجہ رہنا، حضور علیہ السلام بھی ہر آن اپنے خالق کی طرف متوجہ رہتے تھے. کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں گزرتا تھا جس میں آپ اپنے خالق کی یاد سے غافل ہو جائیں. تو خلق عظیم کی تیسری مراد کیا ہے؟ کہ دونوں جہان میں سخاوت کرنا اور دونوں جہانوں کے خالق کی طرف متوجہ رہنا، اور یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا وصف ہے بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وقیل هو الجود بالکونین، اور کہا گیا ہے وہ دونوں جہان کی سخاوت ہے. والتوجہ الی خالقہما، توجہ کرنا ہے دونوں جہان کے خالق کی طرف، یہ دوسرا معنی بیان ہوا بھائی. وقیل هو ما اشار الیہ علیہ السلام بقوله صل من قطعك واعف عمن ظلمك واحسن الى من اساء الیک، اور کہا گیا ہے کہ خلق عظیم ما وہ چیز ہے، اشار الیہ علیہ السلام، جس کی طرف اشارہ فرمایا خود حضور علیہ السلام نے اپنے اس قول کے ساتھ، صل من قطعك، وصل یصل سے امر ہے، صل جوڑنا، جوڑو،
سل تو جوڑ من اس شخص کے ساتھ قطع کا جو تجھ سے قطع کرے، یعنی جو تجھ سے تعلق جوڑے توڑے تم اس کے ساتھ تعلق کو جوڑو. وَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَكَ، اور تو معاف کر عَمَّنْ اس شخص کو ظَلَمَكَ جو تجھ پر ظلم کرے. وَأَحْسِنْ إِلَى مَنْ أَسَاءَ إِلَيْكَ، اور تو احسان کر اس شخص کے ساتھ أَسَاءَ إِلَيْكَ جس نے تمہارے ساتھ برائی کی بھائی، جس نے تمہارے ساتھ برائی کی بھائی. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو خلق، خلق کے تین درجے ہو گئے بھائی. یہ بھی اچھا خلق ہے کہ جو برائی کرتا ہے اس کا بدلہ برائی کے ساتھ دیا جائے، لیکن اس سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ جو برائی بھی آپ کے ساتھ کرے آپ اسے معاف کر دیں، اور سب سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ جو آپ کے ساتھ برائی بھی کرے آپ اس کے ساتھ احسان اور نیکی کریں بھائی. اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق تھا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تیسرا معنی بیان کیا، کہتے ہیں قیل ہوا ما اشار الیہ علیہ السلام بقولہ، کہ وہ ہے جس کی طرف اشارہ فرمایا حضور علیہ السلام نے اپنے قول کے ساتھ، اس قول کے ساتھ سلمان قطع کا کہ تعلق کو جوڑ اس سے جو تجھ سے تعلق کو توڑے. وعفو عمن ظلم کا، اور معاف کر اس شخص کو جو تجھ پر ظلم کرے. واحسن الی من اساء الیک، اور احسان کر نیکی کر اس شخص کے ساتھ جو تیرے ساتھ برائی کرے. دو تین قول ذکر کر دیے کہ خلق عظیم سے کیا مراد ہیں. والاصح، شارع فرماتے ہیں سب سے صحیح یہ ہے کہ ان الخلق العظیم، کہ خلق عظیم جو ہے هو السلوك الى ما يرضى عنه الله تعالى والخلق جميعا، وہ چلنا ہے الى ما اس راستے کی طرف، یعنی اس راستے پر، يرضى عنه الله تعالى کہ اس سے اللہ بھی راضی ہو جائیں، والخلق جميعا اور مخلوق بھی، اللہ اور مخلوق سب کے سب اس سے کیا ہو جائیں، راضی ہو جائیں بھائی. اس طریقے پر چلنا، اس طریقے پر زندگی گزارنا. وَهَذَا غَرِيبٌ جِدًا، اور یہ انتہائی نادر ہے بھائی، اور یہ انتہائی نادر ہے بھائی. شارع فرماتے ہیں اصح قول کیا ہے، خلق عظیم وہ ہاں چلنا ہے اس راستے پر جس سے اللہ بھی راضی ہو جائیں، اللہ اور مخلوق دونوں راضی ہو جائیں، اور یہ بڑا ہی مشکل کام ہے بھائی. خالق کو راضی کرتے ہیں تو مخلوق ناراض ہوتی ہے، مخلوق کو راضی کرتے ہیں تو خالق ناراض ہوتا ہے. اگر اور کوئی ایسا راستہ اس طریقے پر چلنا کہ جس سے خالق اور مخلوق دونوں راضی ہوں، کہتے ہیں یہ انتہائی نادر ہے، یہ وصف کسی کے اندر نہیں پایا جاتا، یہ صرف کس کے اندر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کامل درجے میں موجود ہے. تو کہتے ہیں وَهَذَا غَرِيبٌ جِدًّا، یہ وصف جو ہے یعنی اس طرح کا طریقہ اپنانا، اس طرح زندگی گزارنا، یہ جو معنی بیان ہوا تیسرا آخری، کہتے ہیں غَرِيبٌ جِدًّا، یہ بڑا ہی نادر ہے. وَهُوَ تَلْمِيحٌ إِلَىٰ قَوْلِهِ تَعَالَىٰ، اور کہتے ہیں یہ جو ماتم کا قول ہے مَنِ اخْتُصَّ بِالْخُلُقِ الْعَظِيمِ جو آیا تھا، کہتے ہیں یہ اشارہ ہے إِلَىٰ قَوْلِهِ تَعَالَىٰ اللہ تعالیٰ کے اس قول کی طرف. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے پیغمبر البتہ آپ خلق عظیم کے وصف پر ہیں، جو قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اس کی طرف اشارہ ہے، تلمیح ہے. تلمیح میں نے کل آپ کو بتلایا تھا بھائی، تلمیح کسے کہتے ہیں کہ اپنے کلام کے اندر کسی شعر کی طرف یا کسی واقعے کی طرف یا کسی ضرب المثل کی طرف یا کسی آیت یا حدیث کی طرف اشارہ کرنا. تو یہاں بھی وہی الفاظ ہیں خلق عظیم کے. جی آگے ایک اشکال کا جواب دے رہے ہیں بھائی، اشکال یہ کہ اللہ نے تو قرآن میں فرمایا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے پیغمبر آپ خلق عظیم پر ہیں، یہ تو نہیں فرمایا کہ خلق عظیم آپ ہی کے ساتھ خاص ہے، کسی اور میں یہ وصف موجود نہیں. اور ماتن نے تو اوپر کہا مَنِ اخْتُصَّ بِالْخُلُقِ الْعَظِيمِ، انہوں نے تو اختصاص کو ذکر کیا، تو قرآن میں اختصاص نہیں اور متن میں اختصاص ہے، تو پھر یہ کیسے اس کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے؟ اس میں تو اختصاص کا ذکر ہے،
اور آپ کہہ رہے ہیں یہ قرآن کی طرف اشارہ، اور قرآن میں تو اختصاص کا ذکر نہیں. کہتے ہیں وہ ہوا، اور یہ جو ہے آیت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا قول جو ہے وَإِلَّمْ يَدُ اللَّهَ عَلَى الْإِخْتِصَاصِ لَكِنْ لَمَّا كَانَ فِي مَحَلِّ الْمَدْحِ اخْتُصَّ بِهِ، یہ اگرچہ اختصاص پر دلالت نہیں کرتی، یہ اللہ کا یہ قول اگرچہ اختصاص پر دلالت، اس میں اختصاص کا ذکر نہیں ہے، لَكِنْ لَمَّا كَانَ فِي مَحَلِّ الْمَدْحِ، لیکن یہ جب محل مدح کے اندر ہے یہ آیت، بھئی اللہ تعالیٰ یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح فرما رہے ہیں، اور مدح ایسے ہی وصف پر کی جاتی ہے جو غیروں کے اندر نہ پایا جائے، بھائی جو غیروں کے اندر، جب غیروں کے اندر حضور کے لیے اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ خلق عظیم پر ہیں، تو اگر یہ باقیوں کے اندر بھی پایا جائے تو یہ تو کوئی ایسے اونچے درجے کی مدح نہ ہوئی، اور اللہ مدح فرما رہے ہیں، خالق مدح فرما رہا ہے، یقیناً مدح بھی انتہائی اعلیٰ درجے کی، اور اعلیٰ درجے کی مدح یہی معلوم ہوا، یہ وصف کسی اور میں نہیں، جبھی تو خالق اس وصف کے ساتھ اپنے محبوب کی تعریف فرما رہے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِن لَمْ يَدُ اللَّهَ عَلَى الْإِخْتِصَاصِ، اور یہ اللہ کا قول اگرچہ یہ اختصاص پر دلالت نہیں کرتا، لیکن لما کان فی محل المدح، لیکن جب یہ مدح کے مقام میں آیا اللہ کا یہ قول اختص به، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وصف کے ساتھ خاص ہیں. وعلى آله الذين قاموا بنصرة الدين القويم، اور جی على آله، اس کا عطف اوپر على من پر ہے، على من اختص پر ہے، اور رحمت نازل ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر، وہ آل الذين قاموا، جو اٹھے بنصرة الدين القويم، دین قویم کی نصرت کے ساتھ، جو سیدھے اور متوسط دین جو ہے، جو مضبوط دین ہے، قویم مضبوط، بھائی مضبوط دین کی نصرت کے ساتھ کھڑے ہوئے، یعنی مضبوط دین کی نصرت انہوں نے سر انجام دی. بھائی تو رحمت نازل ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آل پر بھی جو دین، جو مضبوط دین کی نصرت جنہوں نے سر انجام دی. جی میں نے آپ کو کیا بتلایا، اعلی آلہ کا عطف کس پر ہے؟ اعلی من اختص پر. شارع بھی یہی بتلا رہے ہیں آپ کو آگے، کہتے ہیں عطف اعلی قولہ، اعلی من اختص کی عطف ہے ماتن کے قول اعلی من اختص پر. آگے شارح تین چار سطریں جو ہیں ثم اعلم سے پہلے تک، تین چار سطروں کے بعد آ رہا ہے ثم اعلم، اس سے پہلے تک یہ جو چار پانچ سطریں ہیں اس میں متن میں آل ہی آیا، تو وہ لفظ آل کا معنی بیان کریں گے، اور اس سے کیا مراد، اس کی مراد بیان کریں گے کہ اس سے کون کون مراد ہیں، اور پھر بتلائیں گے یہاں کون سا معنی مراد لینا زیادہ مناسب ہے. بھائی اور پھر اس کے بعد متن میں دین کا لفظ آیا تو دین کا معنی بتلائیں گے، اور یہ بتلائیں گے کہ دین قویم سے کیا مراد ہے. بھائی کہتے ہیں والآل اہل بیتہ او عترتہ او کل مؤمن تقی، اور آل جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اہل بیتہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں. میں نے شروع میں کئی اقوال آپ کو بتلائے تھے کہ اس میں علماء کے 15-20 اقوال یا اس سے بھی زائد اقوال ہیں. بھائی حضور علیہ السلام کے گھر والے ہیں، یعنی حضور علیہ السلام کی ازواج. بھائی او عترته یا حضور علیہ السلام کی اولاد. بھائی عترت کسے کہتے ہیں؟ اولاد کو. بھائی یا حضور علیہ السلام کی اولاد مراد ہے. او کل مؤمن تقی یا ہر متقی مومن مراد ہے.
یہ تین مشہور معنی جو تھے وہ ذکر کر دیے. کہتے ہیں وہو الانسب ہاہنا, اور یہاں پر یہ تیسرا معنی مناسب ہے, یا اس سے مراد ہر متقی مومن ہے اور یہی یہاں پر زیادہ مناسب ہے. لأن المصنف رحمہ اللہ, وجہ ذکر کر رہے ہیں بھائی یہ معنی کیوں زیادہ مناسب ہے یہاں پر, کہتے ہیں لأن المصنف رحمہ اللہ لم يتعرض لذکر الاصحاب فی الصلاۃ فکان الاولى هو التعمیم. شارح بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے علماء کا یہ طریقہ ہے کہ وہ صلاۃ السلام میں پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ ساتھ صحابہ کو بھی ذکر کرتے ہیں, اور یہاں پر انہوں نے صحابہ کو ذکر نہیں کیا, تو آل کا کوئی ایسا معنی کر لیں جس سے وہ صحابہ بھی اس کے اندر داخل ہو جائیں. تو جب ہم نے آل کا کیا معنی کر لیا, ہر متقی مومن, تو اب صحابہ بھی داخل ہوئے, کیونکہ صحابہ تقویٰ کے اعتبار سے باقی سب سے اونچا درجہ رکھتے ہیں بھائی, تو وہ سب سے پہلے وہ داخل ہوئے اس میں بھائی. تو کہتے ہیں وہ یہ معنی, یہ تیسرا معنی یہاں پر مناسب ہے, لأن المصنف رحمہ اللہ لم يتعرض لذکر الاصحاب فی الصلاۃ, کیونکہ مصنف رحمہ اللہ وہ درپے نہیں ہوئے, پیچھے نہیں پڑے صحابہ کے ذکر کے صلاۃ میں. مصنف صلاۃ میں صحابہ کے ذکر کے پیچھے نہیں پڑے, یعنی ان کو ذکر نہیں فرمایا. فکان الاولا ہوا تعمیم, تو بہتر وہ تعمیم ہے کہ عموم پیدا کیا جائے, ایسا معنی لیا جائے کہ صحابہ بھی اس میں شامل ہو جائیں بھائی, شامل ہو جائیں. اب دین کا معنی بیان کرنے لگے ہیں, کہتے ہیں والدین ہوا وضع الہی سائق لذوی العقول باختیارہم المحمود الی الخیر بالذات وہو یشمل العقائد والاعمال. اچھا, الی الخیر بالذات, یہاں تک دین کی تعریف ہے بھائی. کہتے ہیں دین ہوا وضع, وضع طریقہ بھائی, دین ہوا وضع الہی, وہ طریقہ ہے الہیون جو الہ معبود کی طرف منسوب ہو, الہیون جو الہ کی طرف منسوب ہو بھائی. لاہوریون کا کیا معنی, جو لاہور کی طرف منسوب ہو, جو لاہور کی طرف منسوب ہو جی, تو چاہے وہ کوئی انسان ہو چاہے کوئی اور چیز ہو, تو جب آپ نے کہا لاہوری ان, معلوم ہوا یہ چیز کس کی طرح منسوب ہے لاہور, تو یہاں پر بھی الہ کے ساتھ یا مشدد نسبت کے لیے بڑھا دی, وہ طریقہ جو معبود کی طرف منسوب ہو, معبود کی طرف جس کی نسبت کی جاتی ہو. سائق لذوی العقول, بھائی ایک ہوتا ہے ساق یسوق, اسی سے ہے سائق, اور ایک ہے قاد یقود, اور اسی سے ہے قائد. تو کوئی جانوروں کو جو مثلا ہانک کر لے کر جاتے ہیں, تو وہ اگر وہ ہانکنے والا پیچھے ہے جانور آگے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں سائق. کیا کہتے ہیں؟ سائق. اور اگر لے جانے والا آگے ہے جانور پیچھے ہیں, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ قائد بھائی. اور اسی سے قائد بھی ہے, قوم کا قائد, وہ بھی چونکہ قوم کے آگے چلتا ہے ساری قوم اس کے پیچھے چلتی ہے اس کے طریقے پر, تو اسی سے وہ قائد بھی ہے عام جو استعمال کرتے ہیں لفظ بھائی آپ. تو یہاں سائق کا معنی ہوئے ہانکنے والا, مراد ہے لے جانے والا. تو کہتے ہیں دین ہوا وضع الہی سائق لذوی العقول, دین وہ طریقہ ہے جو معبود کی طرف منسوب ہو اور لے جانے والا ہو عقل والوں کو, باختیارہم المحمودی ان کے پسندیدہ اختیار کے ساتھ, الی الخیر بالذات خیر بالذات کی طرف. بھائی ذوی العقول عقل والے یعنی انسان, ان یہ دین وہ طریقہ ہے جس کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ معبود کی طرف. یہ اللہ کا بتلایا ہوا طریقہ ہے بھائی, اور یہ دین لے جاتا ہے عقل والوں کو کس طرف؟ خیر بالذات کی طرف. اور کس کے ساتھ؟
ان یہ اپنے اختیار پر دین پر انسان اختیار کے ساتھ چلتا ہے یا غیر اختیاری طور پر؟ اپنے اختیار، انسان کو پورا پورا اختیار ہے کہ اس راستے کو پر چلے یا اس راستے پر نہ چلے. چنانچہ یہی دیکھتے ہیں آپ شریعت محمدی کے اندر بھی، الحمدللہ اللہ نے ہمیں یہ راستہ، اس راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائی اور ہمیں پیدائشی طور پر دین، یہ دین اسلام نصیب فرمایا، اور پھر اس مسلمانوں میں سے بھی اہل حق میں سے الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا. جبکہ کفار کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے اختیار کو اس راستے پر چلنے کے بجائے غلط راستوں پر چلنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، بھائی غلط راستوں کا انتخاب کرتے ہیں. تو یہ جو دین پر چلا جاتا ہے کس طریقے پر چلا جاتا ہے؟ اپنے اختیار. اور یہ جو اختیار ہے یہ پسندیدہ ہے یا غیر پسندیدہ؟ یہ جو دین پر چلتا ہے انسان، یہ پسندیدہ ہے. دین پر نہیں چلتا تو یہ کیا ہے؟ یہ ناپسندیدہ سمجھا جاتا ہے، اور دین پر چلا جائے تو اس کو پسند. اسی لیے کہا بھی اختیارہم المحمودی، کہ ان کا وہ اختیار جو محمود ہے، جس کی تعریف کی گئی ہے، یعنی قابل تعریف اختیار کے ساتھ عقل والوں کو یہ دین لے جاتا ہے. الی الخیر بالذات، کس کی طرف؟ خیر بالذات، کی وہ چیز جو اپنی ذات کے اعتبار سے خیر ہے، یعنی اللہ کی رضا مراد ہے. یہ دین کہاں تک لے جانے والا ہے؟ اللہ کی رضا تک. بھائی اس پر جب چلے گا انسان تو اللہ تعالی کی رضا مندی اسے حاصل ہو جائے گی. تو اللہ کی رضا اپنی ذات کے اعتبار سے خیر ہے جی، اور بعض چیزیں واسطے کے اعتبار سے خیر ہوتی ہیں، جیسے جنت ہے مولانا، جنت بھی خیر ہے لیکن اپنی ذات کے اعتبار سے نہیں، بلکہ اس لیے یہ واسطہ ہے بیچ میں کہ یہ اللہ کی رضا کا مقام ہے. اللہ کی رضا کا مقام ہے. اگر یہ اللہ کی رضا کا مقام نہ ہوتا تو اس میں خیر بھی نہ ہوتی. تو اس میں خیر اس کی اپنی ذات کی وجہ سے ہے یا واسطے کی وجہ سے آئی؟ واسطے. اور وہ واسطہ کیا ہے؟ اللہ کی رضا بھائی. تو یہ اللہ کی رضا کا مقام ہے بھائی. تو لہذا خیر کبھی واسطے کے ساتھ ہوگی اور کبھی خیر اپنی ذات کے اعتبار سے، اور وہ اللہ کی رضا بھائی. تو کہتے ہیں دوبارہ ترجمہ سن لیجئے، والدین هو وضع الہی، دین وہ طریقہ ہے جو اس کی نسبت معبود کی طرف کی جاتی ہو، لے جانے والا ہو، لذوی العقول عقل والوں کو، بی اختیارہم المحمودی ان کے پسندیدہ اختیار کے ساتھ، ان کے قابل تعریف اختیار کے ساتھ، الی الخیر بالذاتی، کس کی طرف؟ خیر بالذات کی طرف، یعنی اللہ کی رضا کی طرف. وہو یشمل العقائد والاعمال، اور دین جو ہے وہ شامل ہوتا ہے عقیدوں کو بھی اور اعمال کو بھی. دین صرف عقیدے کا نام بھی نہیں، دین صرف اعمال کا نام بھی نہیں، بلکہ اس میں عقیدہ اور اعمال دونوں داخل ہوتے ہیں. جیسے دین اسلام میں دیکھ لیجئے بھائی، عقیدہ بھی ہو اور کہ اللہ ایک ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر ہیں، قیامت قائم ہوگی، جنت ہیں، جہنم ہے وغیرہ بھائی. اور اعمال بھی ہیں اس کے اندر اللہ کے بتلائے ہوئے کہ نماز پڑھو، روزے رکھو، زکوٰۃ ادا کرو، حج کرو وغیرہ بھائی. تو دین کیا ہوتا ہے؟ عقیدوں اور اعمال دونوں پر مشتمل ہوتا ہے. جی ویطلق علی کل دین بھائی. یہاں سے اب وہ اعتراض ایک ہوتا ہے بھائی کہ آپ نے دین کی تعریف کر دی اور یہ تو ہر دین پر صادق آتا ہے، اور پیچھے تو آیا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آل ہے انہوں نے دین کی نصرت سر انجام دی، دین کی نصرت کی بھائی، اور انہوں نے ہر دین کی نصرت کی ہے یا صرف اسی دین کی نصرت کی ہے بھائی جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل نے کس کی نصرت کی ہے؟ اسی. سمجھ میں آئے؟ پہلے تو وہ موجود ہی نہیں تھے بھائی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تو تھے ہی نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے ہی نہیں، تو انہوں نے نصرت کس دین کی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دین لائے، یعنی دین اسلام. اور
ابھی تک جو تشریح ہوئی اس کے مطابق دین کی تشریح کر دی, اور دین تو پھر ہر دین پر صادق ہوا, تو معنی یہ کیا بن گیا کہ انہوں نے ہر دین کی نصرت کی, حالانکہ یہ معنی تو درست نہیں. تو آگے بتلائیں گے کہ بھئی یہ جو قویم کی صفت آگے آگے دین کے آگے قویم سیدھا دین ہو تو اس کے ذریعے اب کس کی طرف اشارہ ہو گیا, اسلام کی طرف, کہ انہوں نے دین قویم بھئی جو سیدھا دین ہے. تو جواب اس کا دینے لگے ہیں, کہتے ہیں وَيُطْلَقُ عَلَىٰ كُلِّ دِينٍ, اور اس کا اطلاق ہر دین پر ہوتا ہے. وَالْإِسْلَامُ هُوَ الدِّينُ الْمَخْصُوصُ لِمُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اسلام وہ دین ہے جو مخصوص ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, ان کے ساتھ خاص ہے. وَلَعَلَّ فِي وَصْفِهِ بِالْقَوِيمِ إِشَارَةً إِلَيْهِ, اور کہتے ہیں شاید یہ جو دین کو موصوف کیا قویم کے ساتھ اس میں اسی کی طرف اشارہ ہے. کس کی طرف؟ اسی کی طرف اشارہ ہے. لِأَنَّ دِينَ الْإِسْلَامِ هُوَ الْمَوْصُوفُ بِالْاِسْتِقَامَتِ, اس لیے کیونکہ دین اسلام ہی استقامت کے ساتھ موصوف ہے, دین مستقیم کہا جائے تو اس سے کیا مراد لیا جاتا ہے, حضور علیہ السلام کا دین مراد دیا جاتا ہے. تو ماتن نے بھی الدین کے ساتھ القویم کی صفت بڑھا دی اسی مقصد کے لیے, کیونکہ تاکہ صرف کون سا دین باقی رہے اس میں, صرف حضور علیہ السلام کی شریعت اس میں باقی رہے اور باقی اس سے خارج ہو جائیں. جیسے کہ صراط مستقیم کے اندر آپ پڑھ چکے ہیں کہ اس کا پہلا مصداق انہوں نے کیا بیان کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے بھائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں افراد تھا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں تفرید تھی, اور یہ ہے متوسط اور سیدھا دین. تو یہاں پر بھی کہا بھی نصرت دین القویم, قویم کی صفت ساتھ بڑھا دی, تو معلوم ہوا دین سے اب یہاں ہر دین مراد نہ رہا بلکہ صرف دین قویم مراد ہوا, اور دین قویم کون سا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دین بھائی. تو یہی بات کر رہے ہیں, وَلَعَلَّ فِي وَصْفِهِ بِالْقَوِيمِ إِشَارَةً إِلَيْهِ, اور شاید اس دین کو موصوف کرنے میں قویم کے ساتھ اشارتاً إِلَيْهِ اسی دین کی طرف اشارہ ہے. لِأَنَّ دِينَ الْإِسْلَامِ هُوَ الْمَوْصُوفُ بِالْإِسْتِقَامَةِ, اسی کیونکہ دین اسلام ہی موصوف ہوتا ہے, موصوف ہے استقامت کے ساتھ بھائی. ثم علم ان اصول الفقه له حد اضافی وحد لقبی وغایت وموضوع, پھر تم جان لے کہ جو اصول فقہ ہے اس کے لیے حد اضافی بھی ہے, حد اضافی ہے اور حد لقبی ہے اور غایہ ہے اور موضوع ہے. بھئی دیکھیے اصول فقہ کی تعریف, موضوع, غرض و غایت, یہ ایک علم ہے, نیا علم ہے. تو کتاب سے پہلے مصنف کو کیا کرنا چاہیے بھائی, یہاں پر جی تعریف, موضوع اور غرض و غایت کو ذکر کرنا چاہیے. لیکن آپ کو شارح بتلائیں گے بھائی کہ ہاں یہ چیزیں ہونی چاہیے, لیکن چونکہ مصنف نے ذکر نہیں کی, ماتن نے ذکر نہیں کی, اس لیے ہم نے بھی اسی طرح چھوڑ دیا جس طرح ماتن نے ان کو چھوڑ دیا تھا, ہم نے بھی اسی طرح اس کو چھوڑ دیا. اور میں نے آپ کو کتاب کے شروع میں لکھوا دی تھی بھائی, علم اصول فقہ کسے کہتے ہیں, وعلم فی قواعد یتوصل بها الى استنباط الاحکام الشرعیہ الفرعیہ من ادلتها التفصیلیہ, یہ تعریف ہے بھائی. اب یاد رکھیے بھائی, میں نے وہاں مختصر بات کی تھی تاکہ آپ تشویش میں نہ پڑیں, یاد رکھیے اصول فقہ, علم اصول فقہ کی دو تعریفیں کی جاتی ہیں, ایک حد لقبی ہے ایک حد اضافی ہے. حد کہتے ہیں تعریف کو, جامع معنی تعریف کو کیا کہتے ہیں, حد. حد لقبی ہم نے کر دی, اس علم کا کیا نام ہے, اصول الفقہ, اور اصول الفقہ کی میں نے ایک ہی تعریف کر دی, یہ کیا ہے حد. اس علم کا لقب کیا ہے, اصول فقہ, یعنی اس کا نام کیا, ان کو آسان لفظوں میں اس علم کا نام کیا ہے,
اصول فقہ، حالانکہ اصول الفقہ دو لفظ ہیں لیکن دونوں پہ مجموعے کی کیا کر دی میں نے، ایک ہی تعریف آپ کو شروع میں لکھوائی تھی، یہ کون سی تعریف ہے؟ حد لقبی ہے بھائی، ایک حد اضافی ہے بھائی، اضافت کے اعتبار سے جو تعریف ہے، یعنی مضاف اصول کی الگ تعریف کی جائے اور فقہ کی الگ تعریف کی جائے، وہ کیا کہلاتی ہے؟ حد اضافی بھائی، اضافت کے اعتبار سے ہے. تو آپ دیکھیے اصول الفقہ، حد اضافی بھی ہم کر لیتے ہیں، آسان سی ہے. کیسے؟ اصول جمع ہے کس کی؟ اصل کی. اور اصل کسے کہتے ہیں؟ بھائی اصل کے کئی معانی بیان کیے ہیں علماء نے، بس آپ ایک دو معنی یاد رکھیں کافی ہیں. نمبر ایک، اصل کہتے ہیں ما یبتنی علیہ غیرہ، وہ چیز جس پر غیر کو بنایا جائے، وہ جس پر کیا کیا جائے، دوسری چیز کو اوپر بنایا جائے، اس کے اوپر رکھا جائے بھائی، یعنی بنیاد کہہ لو بھائی، بنیاد کو. اصل کا کیا معنی ہوا؟ بنیاد، یعنی جس پر دوسری چیز بنائی جائے. پھر یہ جو دوسری چیز کا بنانا ہے پہلی چیز پر، یہ بنانا یہ حسن بھی ہو سکتا ہے آنکھوں سے نظر آئے، اور عقلی بھی ہو سکتا ہے کہ آنکھوں سے دکھائی نہ دے. جیسے دیکھیے بھائی، یہ چھت کس پر بنائی گئی ہے؟ دیواروں پر. کس پر؟ دیواروں پر. تو کہیں گے یہ دیواریں چھت کے لیے اصل ہیں. اصل کس کو کہتے ہیں؟ بنیاد کو. تو چھت کی بنیاد کس پر ہے؟ دیوار. تو دیواریں کیا ہوئی؟ چھت کے لیے اصل ہوئی. یہ یوں کہو دیوار کا اوپر والا حصہ اس کو بنایا گیا ہے، دیوار کے کون سے حصے پر؟ نیچے والے حصے پر. تو نچلا حصہ کیا ہوا اوپر کے لیے؟ اصل ہوا، بنیاد. اور یہ ایک حصے کو دوسرے پر جو بنایا گیا ہے، یہ آنکھوں سے دکھائی دے رہا ہے یا نہیں دکھائی دے رہا؟ دے رہا ہے. تو یہ ابتناء حسی ہے. یہ کیا ہے؟ ابتناء حسی، یعنی جو آنکھوں سے دکھائی دے رہی، حسن دیکھ رہے ہیں، اس کا مشاہدہ ہو رہا ہے بھائی. اور ایک کیا ہے؟ ابتناء عقلی، جیسے حکم اس کی بنا ہوتی ہے دلیل پر بھائی. دلیل آ جائے تو کیا ثابت ہو جائے گا؟ حکم ثابت ہو جائے گا. تو حکم کی بنیاد کس پر ہوتی ہے؟ دلیل پر. لیکن یہ ابتناء حسی ہے یا عقلی ہے؟ عقلی ہے، آنکھوں سے دکھائی. جیسے چھت کی بنیاد ہے دیواروں پر، یہ تو آنکھوں سے نظر آ رہا ہے، لیکن حکم کی بنیاد کس پر ہو؟ دلیل پر. یہ آنکھوں سے دکھائی، ہاں عقل فیصلہ کر دیتی ہے اس کا کہ یہ دلیل جب آ گئی تو اب اس سے یہ حکم ثابت ہو گیا. یہ تو اصل کی اصل کا ایک معنی کیا بھائی. کیا معنی کیا؟ ما یبتنی علیہ، ہاں یہ حاشیہ وغیرہ میں آپ کے دی ہوگی بھائی، وہ ما یبتنی علیہ غیر، جس پر کیا ہو؟ غیر کی بنا ہو، تعمیر ہو، بنایا جائے غیر کو. تو یہ ابتناء عقلی کو بھی شامل ہوا اور ابتناء حسی. اسی طرح اصل قاعدے کو بھی کہتے ہیں، قانون کو، قاعدے کو، ضابطے کو، اسے بھی کیا کہتے ہیں؟ اصل کہتے ہیں. جیسے کہتے ہیں بھائی الفاعل مرفوع اصل، یہ کیا ہے؟ قاعدہ ہے، قانون ہے. فی النحوی، کس کے اندر؟ علم نحو میں. سمجھ میں آ گئی بات بھائی؟ تو اصل کے دو معنی ذکر کیے، بس یہ دو آپ یاد رکھیں کافی ہیں بھائی. بھائی حد اضافی کر رہے ہیں، حد اضافی کس کی کر رہے ہیں؟ اصول الفقہ. اصل کی تحقیق تعریف وغیرہ آ گئی یا نہیں آ گئی؟ دوسرا لفظ کیا ہے؟ فقہ. فقہ کی تعریف آپ جانتے ہیں، کسے کہتے ہیں؟ ہوا علم. ہاں قواعد وغیرہ کو نکال دو، باقی وہی تعریف، ہوا علم بالاحکام الشرعیہ الفرعیہ من ادلتہ التفصیلیہ. بھائی قواعد تو اصول فقہ میں پڑھتے ہیں نا، فقہ کے اندر قواعد تو نہیں، وہاں تو کیا پڑھا جاتا ہے؟ احکام شرعیہ فرعیہ کو، سمجھ میں آیا؟ ان کا جاننا کس کے ساتھ؟ ادلہ تفصیلیہ یعنی ادلہ اربعہ سے. یہ فقہ. تو یہ حد اضافی ہو گئی بھائی، اصول کی الگ تعریف کر دی اور فقہ کی الگ تعریف.
تو کہتے ہیں ثم علم، پھر تو جان لے، ان اصول الفقہ له حد اضافی و حد لقبی، کہ اصول فقہ جو ہے اس کی حد اضافی ہے اور حد لقبی ہے، و غایت اور اس کا غایہ بھی ہے، غرض و غایت بھی آپ پڑھ چکے ہیں، وہ موضوع اور اس کا موضوع ہے بھائی، موضوع کیا پڑھا آپ نے بھائی، ادلہ اربع، ادلہ اس کا موضوع ہے. ولما لم يذكره المصنف رحمه الله، جب اس کو ذکر نہیں کیا مصنف رحمه الله نے، طویناه على غره، طوی اپنی کا کیا معنی ہوتا ہے، لپیٹنا، غر، غر کہتے ہیں بھئی یاد رکھیے شکن کو، سلوٹ کو، بل کو، کپڑے میں جو بل پڑا ہوا ہے اس کو کیا کہیں گے، غر، جو شکن پڑی ہوئی ہے، جو سلوٹ پڑی ہوئی ہے اسے کیا کہتے ہیں، غر. دیکھیے آپ نے ایک کپڑے کا تھان کھولا، جب تھان کھول لیا بھئی آپ دوبارہ آپ لپیٹنا چاہتے ہیں اسے، تو پہلے جو لپٹا ہونے کا وہ نشان اس پر ہوگا یا نہیں کپڑے پر بھئی، آپ اسی بل پر، اسی نشان پر، اسی سلوٹ کے مطابق پھر کپڑے کو اسی طرح لپیٹ دیتے ہیں، تو عربی میں کہتے ہیں طویت الثوب علی غره، میں نے کپڑے کو اسی کے بل پر کیا کر دیا، لپیٹ دیا، جس بل پر پہلے وہ لپٹا ہوا تھا اسی پر میں نے اسے لپیٹ دیا. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں طویناہ علی غره، ہم نے بھی اس کو اس کے بل پر لپیٹ دیا، یعنی انہوں نے نہیں چھیڑا تھا اس بات کو، تو ہم نے بھی اس بات کو نہیں چھیڑا، تعریف موضوع اور غرض غایت کو ذکر نہیں کیا. ولیکن لابد ہا ہنا من ان یعلم، لیکن ضروری ہے یہاں پر کہ یہ جانا جائے، ان علم اصول الفقہ علم یبحث فیہ عن اثبات الادلۃ للاحکام، کہ علم اصول فقہ وہ علم ہے کہ جس میں بحث کی جاتی ہے، کس چیز کی بحث کی جاتی ہے، ادلہ کو ثابت کرنا، للاحکام کس کے لیے، احکام کے لیے ادلہ کو ثابت کرنے کی بحث کی جاتی ہے. فموضوعہ علی المختار هو الادلۃ والاحکام جميعا، تو اس علم کا موضوع جو ہے پسندیدہ قول کے اوپر وہ ادلہ اور احکام جميعا دونوں ہیں بھائی، ادلہ اور احکام دونوں ہیں بھائی. میں نے آپ کو کیا لکھوایا تھا، ادلہ ہیں. صاحب نور الانوار کیا فرما رہے ہیں کہ اس علم کا موضوع پسندیدہ قول کے مطابق وہ ادلہ اور احکام دونوں ہیں. بھائی دونوں کیسے ہو سکتے ہیں بھائی، ایک ہی علم کا موضوع ایک ہی ہو سکتا ہے بھائی، اس لیے کہ جتنے موضوع ہوں گے معلوم ہوا اتنے ہی علوم ہیں، ایک علم نہیں، ایک علم کا کتنا ہو سکتا ہے موضوع، ایک ہی چیز بھائی. تو آگے بتلائیں گے بھائی مصنف رحم اللہ شارح بھائی کہ بھائی دونوں میں اس بات ملحوظ ہے، ادلہ کے اندر بھی اور احکام میں بھی دونوں میں اس بات ملحوظ ہے. ہاں ادلہ ہیں اس بات کرنے والے یعنی مثبت ہیں، اور احکام کیا ہیں، مثبت ہیں یعنی ان کو ثابت کیا گیا، تو بعی لحاظ یہ دونوں اس بات ملحوظ ہے، تو یہ دونوں ایک ہو جگہ، تو لہذا اب تعدد موضوع نہ رکھا، اشکال نہیں کر سکتے آپ بھائی. شارح یہاں سے انہوں نے کہا میں تعریف موضوع اور غرض و غایت کو ذکر نہیں کروں گا، اور عام علماء اس علم کا موضوع ذکر کرتے ہیں صرف ادلہ، تو شارح اپنی طرف سے ایک بات اور ایک نقطہ بتلانا چاہتے تھے کہ اس علم کا موضوع صرف ادلہ نہیں ہے بلکہ ادلہ بھی ہیں اور احکام بھی ہیں، ادلہ بھی ہیں اور احکام بھی ہیں. لیکن بھائی یہ محشی حضرات وغیرہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ بھائی مختار قول یہ حق یہی ہے کہ اس علم کا موضوع کیا ہے، ادلہ ہیں بھائی، ادلہ بھائی. ہاں باقی ان ادلہ سے چونکہ احکام ہی ثابت ہوتے ہیں اس لیے احکام بھی ساتھ تبعاً آ جاتے ہیں، ورنہ دراصل موضوع کیا ہے، ادلہ ہیں. الاول، تو کہتے ہیں اس مختار قول کے مطابق اس کا موضوع ادلہ اور احکام دونوں ہیں. الاول من حیث انہ مثبت، اول یعنی ادلہ اس حیثیت سے کہ وہ مثبت ہیں، ثابت کرنے والے ہیں. والثانی من حیث انہ مثبت، اور ثانی یعنی احکام اس حیثیت سے کہ وہ مثبت ہیں بھائی، ثابت کیے گئے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.